أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام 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 هي حتى مطلع الفجر. ترجمہ کنزل ایمان. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. بے شک ہم نے اسے شب قدر میں اتارا اور تم نے کیا جانا. کیا شب قدر؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر. اس میں فرشتے اور جبریل اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے. وہ سلامتی ہے صبح چمکنے تک.